سجاد ہوئے بیمار ہوئے سجاد ہوئے بیمار ہم پر عدو سے ظلم کچھ اس طرح ہوا ہے باغی کوئی نہ چھوٹا ہے کوئی نہ بڑا ہے گونجی صدا یہ شام غریباں غریب کی سجاد ابھی زندہ ہے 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 بابا کے بعد کون ہے علم ہم پہ گرا ہے دم بھر قرار ہم کو میسر نہ ہوا ہے افسوس یہی یاد مضطر کی صدا ہے قلبوں کی یہی ایک صدا ہے